السلام علیکم دوستو، آج میں آپ کو اپنے کالج کے مختلف مناظر دکھانا چاہتا ہوں۔ یہ ہے سر فضل علی ہاسٹل کے سامنے والا گیٹ کالج کا، اور یہاں ایک ساتھ میں جو واٹر پانی کی ایک ٹینکی ہے، یہ خوبصورت منظر ہے اس کا۔ اس کے پیچھے ایک ٹاور ہے ٹیلینار کا، اور اس کے ساتھ اگر آپ دیکھتے چلیں تو یہ زمیندار کالج کے اسٹوڈنٹس کے لیے جو اسپورٹس کے لیے گراؤنڈ ہے، یہ ہاسٹل کے طلبہ کے لیے ہے۔ اس کے علاوہ یہ دیکھیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ساتھ میں ہاسٹل ہے، ہاسٹل کا ایک خوبصورت منظر ہے، آپ بڑے خوبصورت انداز سے اسے دیکھ سکتے ہیں۔ میں آپ کو قریب کر کے دکھا دیتا ہوں۔ یہ دیکھیے، یہ ہاسٹل کا ایک اسٹوڈنٹ ہے جو یہاں پاس میں پڑھ رہا ہے، اور یہ خوبصورت منظر ہے ہاسٹل کی باہر والی سائڈ سے، آپ اسے اچھی طرح دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ یہ ایک ہاسٹل کے ایک لیبر کا ایک گھر ہے ساتھ میں، اس کے ساتھ تھوڑا ہی آگے کالج شروع ہو جاتا ہے۔ یہ کالج، یہ خوبصورت کالج پنجاب کے خوبصورت ترین کالجز میں شامل ہوتا ہے۔ اس کالج کی ایک خوب اہم بات میں بتا دوں کہ یہ کالج 1937 میں تعمیر ہوا تھا، لیکن اس وقت سے آج تک یہ کالج دیکھا جائے تو ایک خوبصورت کالج ہے، اور ابھی تک یہ ایسے لگتا ہے کہ یہ ایک نیا ابھی تعمیر ہوا ہے چند دنوں میں پہلے، اور خوبصورت کالج ہے، بہت ہی خوبصورت۔ اس میں اس وقت لڑکے اور لڑکیاں دونوں پڑھتے ہیں۔ اس کے آگے اگر آپ دیکھیں تو یہ زمیندار کالج کا ایک ہال شروع ہو جاتا ہے، ہال کی تعداد، ہال میں بہت زیادہ اسٹوڈنٹس کی تعداد آ جاتی ہے۔ جب بھی کالج میں کوئی فنکشن یا کوئی بڑی سرمنی ہوتی ہے تو ہال میں اسٹوڈنٹس آ جاتے ہیں اور اس میں سرمنی ہوتی ہے۔ تقریباً سارے کالج کے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ اس ہال میں سما سکتے ہیں، اتنا بڑا ہال ہے۔ اس کے سامنے کالج کے جس شخص نے کالج